बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं अनवार अहमद। आप देख रहे हैं अल्लाह दीन। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम आपको एक बहुत ही प्यारा बयान और एक बहुत ही प्यारा वाक़या बताने वाले हैं। वीडियो पूरी और आखिर तक ज़रूर देखना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर करना। छोटी सी बात अगर कह सकता हूँ कह दूं, बस बात खत्म, ये टाइम खत्म हो गया। लेकिन एक छोटी सी बात कह देता हूँ, दिल के कान से सुन ले, खत्म करता हूँ। ये हदीस इतनी प्यारी है कि हुजूर ने इसको बार बार बयान किया और मेरा दिल भी चाहता है कि मैं हर बयान में इसको बयान करूं, लेकिन उन्वान जुदा रहते। अब्दुल्ला इब्ने उमर इसके रावी, तिरमिजी में भी ये हदीस है और बहुत किताबों में कसरत से ये हदीस है। ये जो पढ़ने जा रहा हूं, मेरे जवान ध्यान से सुनो। अपने अल्फाज के जामे में हदीस का मफहूम बहनों से भी गुजारिश। अब्दुल्ला इब्ने उमर कहते हैं, मैं छोटी उम्र का सहाबी था, लेकिन छोटा होकर भी मैंने इसको कमोबेश 7 मरतबा सुना हुजूर से। जब मैंने 7 बार सुना छोटी उम्र का होकर, तो बड़े साहबा ने कितनी मरतबा सुना होगा। वो हदीस ये, उसका मफहूम ये है। बनी इसराइल में एक जवान था, उसको जिना की बड़ी आदत थी, लत लग गई थी जिना की। इत्तेफाक से वो मालदार था, दौलत उसके पास थी, इसलिए कि लोग दौलत की बुनियाद पे उद्मात करते हैं। लेकिन याद रखना, जो अल्लाह दौलत देना जानता है वो छीनना भी जानता है। मत करो दौलत पर तकब्बुर, मत करो। उसने फिरौन को दरिया में गरक कर दिया, उसने नमरूद को लंगड़े मच्छर से हलाक कर दिया। यजीद की कब्र का निशान हम का बादशाहों के साथ ये किया। तो यार, आप तो 24 लुम के मालिक हो, आप तो साइजिंगों के मालिक हो, आप तो होटल और किराना दुकान के मालिक हो। अपनी औकात क्या है? वो दौलतों का तस्वुर तुमने देखा ही नहीं है जो पिछले दौर में दौलतें हुई। फिरौनों को पूरे पूरे महलों के साथ दफन किया गया है, जवाहरात के साथ दफन किया गया है, सोने चांदी गुलाम और कनीजों के साथ दफन किया गया है। इस शान से वो दफन हुए, लेकिन गए जहन्नम में। इसलिए कि महलों की वजह से जन्नत नहीं मिलती, मालों की वजह से जन्नत नहीं मिलती, अल्लाह को राजी करने की बुनियाद पे जन्नत मिलती। फटा कफन ले जाओगे मगर यार राजी है तो कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग बन जाएगी। और अगर मखमल का कफन पहन के जाओगे, कुदरत नाराज है तो वो भी छीन लिया जाएगा और कब्र के कीड़े जिस्म को खा लेंगे। तो बनी इसराइल का शख्स था, मालदार था, पाप का आदी था, जिना का आदी था। उसकी आदत थी रोजाना किसी ना किसी नई लड़की को वो अपने बिस्तर की जीनत बनाता था। एक दिन वो अपने घर से निकला शिकार की तलाश में, देखा एक खूबसूरत लड़की है। लड़की को वो पहचानता था, खूबसूरत लड़की है, मजबूर है, लोगों से कर्जा मांग रही है, कोई देने के लिए तैयार नहीं उसको। जब इसने देखा ना कि मजबूर है, तो मजबूरी में तो मैं इसका फायदा उठाऊंगा। लड़की आई, कहा क्या बात है? लड़की ने कहा कुछ परेशानी है, कुछ पैसों की जरूरत है, चंद सिक्कों की जरूरत थी। उसने 60 सोने के सिक्के उसके दामन में डाल दिए, और दामन में डाल दी तो लड़की को, उसको चंद की जरूरत थी, 60 सोने के सिक्के डाल दिए तो लड़की, क्योंकि मौलाए कायनात कहते हैं कि इंसान एहसान का बंदा है। कोई किसी पे एहसान करेगा ना तो इंसान उसके एहसान तले दब जाए। आज जो हम ये कहते हैं ना, हमारी लड़कियां इधर जा रही उधर जा रही, आपने उन पे एहसान किया रोकने के लिए? आप अपने घर का झूठा खाना खल्ले पर डालते हैं ना, गरीबों को आप कहां देते? आप ईद पर 10 ड्रेस सिलाते हैं ना, आपने ये कहां सीखा है कि मैं 10 की बजाय 8 सिलाकर 2 गरीबों को पहना? आप अपनी बेटी की मंगनी पे 5 लाख खर्चा करते हैं, शादी पे 10 लाख खर्चा करते हैं। आपने ये कहां सीखा है कि 1 लाख बचाकर मैं किसी गरीब के सर पे भी दुपट्टा डाल के उसका भी निकाह करवा दूं? हमने कभी दूसरों का सोचा? गरीबों का सोचा? नहीं सोचा। आज हर मालदार मालदार बनना चाहता है, गरीबों को उठाना नहीं चाहता। गुर्बत कभी कभी इंसान को कुफ्र तक ले जाती है, ये तो बदफेली। क्या हुआ? क्या हुआ? उसने जब 60 सोने के सिक्के उस लड़की के दामन में डाले तो लड़की ने शुक्रिया के अंदाज में उसको देखा। उस जवान ने कहा, मैं इस पे कुछ नहीं चाहता, बस इतनी ख्वाहिश है मेरे घर में थोड़ी देर चल के बैठ जाओ। चूंकि उसने एहसान किया था, लड़की चलने को तैयार होगी।
گئی گھر میں بیٹھی تو اس نے سارے دروازے کھڑکی بند کر دی اور بند کر کے اس کی طرف کھسکنے لگا. لڑکی پورے وجود سے کانپنے لگی. کوئی ضروری نہیں ہے کہ مال نہیں تو تقوی بھی نہ ہو، اس لیے کہ تقوی کا تعلق نہ مال سے ہے نہ غربت سے. کبھی کبھی مالداروں کو بھی تقوی ملتا ہے، کبھی کبھی غریبوں کو بھی تقوی، اس لیے کہ تقوی کا تعلق لباس سے نہیں دل سے. وہ کانپنے لگی. اس جوان نے کہا اے لڑکی، کسی نے تیرے ساتھ کوئی احسان نہیں کیا، تو نے قرضے مانگے کسی نے دیا نہیں، میں نے دیا، اور پھر تجھے سماج کا اتنا خوف کہ تو کانپ رہی ہے. اور سماج کے خوف سے کانپ رہی تو کون کیا بگاڑ لے گا تیرا؟ میں نے تو سارے کھڑکی اور دروازے بند کر دیے. لڑکی نے جواب دیے کھڑکی اور دروازے سب بند ہیں، سماج کی وجہ سے، بستی والوں کی وجہ سے نہیں کانپ رہی ہوں. سارے دروازے بند ہو گئے لیکن ایک ایسا دروازہ کھلا ہے جو خدا اور بندے کے درمیان ہے، اس کو کوئی بند نہیں کر سکتا. بس تو نے تو بار بار پاپ کیا، روزانہ تیرا کام زنا کرنا ہے، لیکن آج سے پہلے میں نے یہ کام کبھی نہیں کیا، اور یہی سوچ کر کے اب میں کانپ رہی ہوں کہ قیامت میں اللہ کو منہ کیا دکھاؤں گی. اگر میرے اللہ نے پوچھا کہ تو نے زنا کیوں کیا تھا فلاں کے ساتھ تو میں کیا جواب دوں گی، اسی لیے کانپ رہی ہوں. وہ لڑکی نے یہ بات کہی. کہتے ہیں دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے. اس نے اتنا کہا نا کہ اللہ کو منہ کیا دکھاؤں گی، اللہ دیکھ رہا ہے. اللہ اور بندے کے درمیان جو دروازہ کھلتا ہے اس کو کوئی بند نہیں کر سکتا. پہاڑوں کی کھو میں جاؤ تو بھی کھلا ہے، تحت الثری کی تہ میں جاؤ تو بھی کھلا ہے، بلندیوں پہ جاؤ تو بھی کھلا ہے، پستیوں میں جاؤ تو بھی کھلا ہے، لوگوں کے سامنے تو بھی کھلا ہے، لوگوں سے چھپ جاؤ تو بھی کھلا ہے. اللہ دیکھ رہے تجھے بھی اور مجھے بھی. اے جوان، لذت کے لیے گناہ مت کر، لذت چلی جائے گی، گناہ باقی رہ جائے گا. بس اتنا سننا تھا. اس جوان نے کہا یہ پیسے بھی تیرے ہیں، اور جب اللہ دیکھ ہی رہا ہے میں بھی تو مسلمان ہوں، جا چلی جا یہاں سے، چلی جا، پیسے بھی تیرے، چلی جا. کہتے ہیں وہ لڑکی چلی گئی. ادھر لڑکی گھر سے باہر نکلی، ادھر موت کا فرشتہ گھر میں آیا اور اسی حالت میں اس جوان کی روح نکال لی. گاڑیوں میں موج مستی کرتے ہوئے سوچنا اگر اسی حالت میں موت آئی تو کیا. کسی لڑکی پہ ہاتھ ڈالنے سے پہلے سوچنا اسی حالت میں موت آئی تو کیا. اللہ کو منہ کیا دکھائیں. موت تو کسی بھی حالت میں آ سکتی ہے. موت کا کوئی وقت ہے؟ کسی کو کوئی وقت تو بتایا گیا ہے؟ ٹائم تو مقرر ہے، کسی کو کوئی وقت بتایا گیا کس حالت میں آئے گی؟ اس نے لڑکی کو کہا جا. لڑکی گئی، موت کا فرشتہ آیا، اس جوان کی روح نکال لی. یعنی اگر وہ لڑکی کو نہیں بھیجتا اور زبردستی سے نہ کرتا تو کس حالت میں موت آتی اس کو؟ اس کی روح نکل گئی. جنگل کی آگ کی طرح پوری بستی میں بات پھیل گئی، وہ مر گیا، وہ مر گیا، وہ مر گیا. محلے کے نیک لوگوں نے کہا تھا بڑا پاپی، بڑا بدماش، پتہ نہیں اس کا چہرہ بھی پتہ نہیں کیسا ہو گیا ہوگا، بدل گیا ہوگا. کسی نے کہا کہ چلو تو صحیح، کچھ بھی تھا لیکن تھا تو اسلام کے دائرے میں، جنازے میں تو شرکت کرنا ہے. جب لوگ اس کے گھر پر گئے تو نور کے قلم سے اس کی چوکھٹ پہ لکھا تھا ان اللہ تعالی قد غفر للکفل. یعنی مفہوم کے طور پہ تشریح کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ کفل نے اللہ سے ڈر کر ایک گناہ چھوڑ دیا، اللہ نے اس کے ساری زندگی کے گناہوں کو معاف کر دیا. زندگی میں آپ کے ساتھ بھی یہ وقت آتا ہوگا، آئے گا. سفر میں رہیں گے کسی کا حسن آواز دے گا، اکیلے میں رہیں گے کسی کا حسن آواز دے گا، تنہائی میں رہیں گے کسی کا حسن آواز دے گا. بس اتنا سوچنا اللہ دیکھ رہا ہے اور گناہ سے اپنے دامن کو بچانا. اور اس سے بڑی بات کیا، میرے نبی نے فرما دیا اے جوانوں زنا سے بچ جاؤ، میں تمہیں جنت کی بشارت دیتا ہوں. اللہ ہم سب کی حفاظت کرے، ہماری نسلوں کی حفاظت کرے. دوستو اس ویڈیو کو دل سے لائک ضرور کرنا اور کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھنا. کیا پتہ کس کے منہ سے نکلا ہوا آمین کب قبول ہو جائے. اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ضرور شیئر کرنا اور ہر ایک مسلمان بھائی اور بہن تک ضرور پہنچانے کی کوشش کرنا. اور آپ کے اپنے چینل اللہ دین کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن پانے کے لیے، کیونکہ ہم آپ کے لیے روزانہ اسی اچھی ویڈیوز اور اچھے بیان لے کر آتے رہتے ہیں. تو آپ ضرور ہمارے چینل اللہ دین کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ایسی آنے والی
हर नॉलेज मिलती रहे।